شیاطین جن ملک سارے عالم ادھر پہ پاسباں کیسے کیسے ذرا دیکھو انور کے انوار غیبی نگاہ کس قدر ہے آیا کیسے کیسے نگاہ کس قدر ہے آیا کیسے کیسے ہمارے شعور ہمارے دور سے آپ کا چہرہ نہیں دکھائی دیتا قریب آ جاؤں ذرا دیکھیں تو سن پیچھے والے سامنے آ جائے وہ جذبہ اخلاق و وفا دیکھ رہے ہیں توبہ سے محبت کی ادا دیکھ رہے ہیں یہ بزم شہدی ہے یہاں بیٹھے ادب سے لوگوں تجھے محبوب خدا دیکھ رہے ہیں یہ بزم شہدی ہے یہاں بیٹھے ادب سے لوگوں تجھے محبوب خدا دیکھ رہے دعا کرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب وہ لوگ چل کر آ رہے ہیں مولا ان کا چلنا جنت کی جانب والا چلنا کر دے مولا ان کا چلنا گنبد خضرا کی جانب والا چلنا کر دے جب وہ لوگ دور ہے قریب آ جائے بڑا محفل میں کریں گے پیدا کرنے کی کوشش کرے جو دور حضرات بیٹھے وہ سامنے آئے کافی کرسی آسانی ہے اللہ تبارک مطالعہ آپ کے ہر اٹھنے والے اللہ قادری صاحب قبلہ سرپرست آنا محبان محبان شیخ الاسلام کے حوالے سے آپ تک بھیجنے کی کوشش کر رہا ہوں اور ابھی ابھی لکھنے کی سعادت حاصل کی کہ ہمارے شعور ہماری فکر میں رہتے ہیں وہ در کے نور ہماری نظر میں رہتے ہیں ہمارے دل میں کوئی اور سما نہیں سکتا کہ شیخ الاسلام ہماری جگر میں رہتے ہیں ہمارے نہیں سکتا ہمارے دل میں کوئی اور سما نہیں سکتا شیخ الاسلام ہمارے جگر میں رہتے ہیں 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 شبنم عشق سے آنکھوں کی طہارت کرنا تب کفے پائے محمد کی زیارت کرنا ہے ضروری شہبت سے محبت کرنا ورنہ بیکار ہے دن رات عبادت کرنا آئیے